हवेली का कोना कोना रोशनियों से जगमगा रहा था। हर तरफ मेहमानों का हुजूम, हंसी मजाक और शादी के गीतों की गूंज थी। लेकिन इस सारे शोर से दूर जिमल अपने कमरे में आईने के सामने खामोश बैठी थी। सुर्ख रंग के भारी उरूसी जोड़े और गहरे मेकअप में वो किसी हूर से कम नहीं लग रही थी। मगर इसके चेहरे पर खुशी का एक अदना सा तासुर भी मौजूद नहीं था। इसकी आंखें उदासी और गहरे खौफ से नम थी। वो बार बार अपने कांपते हुए हाथों को आपस में मसल रही थी। आईने में अपने ही अक्स को देखते हुए इसके दिल से एक सर्द आह निकली। इस लम्हे कमरे का दरवाजा खुला और इसकी सहेली अंदर दाखिल हुई, जिसने जिमल के कंधे पर हाथ रखते हुए मुस्कुराकर कहा, माशाल्लाह जिमल, तुम तो आज बिल्कुल परी लग रही हो। लेकिन ये चेहरा इतना उदास क्यों है? अरे बाबा, आप तो मुस्कुरा दो, कुछ ही देर में तुम्हारी रुखसती होने वाली है। जिमल ने आईने में इसका अक्स देखा और एक फिक्रमंद मुस्कुराहट लाने की कोशिश करते हुए बोली, पता नहीं क्यों लेकिन मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कुछ बहुत बुरा होने वाला है। इसकी सहेली ने हंसते हुए इसका हाथ थामा और दिलासा देते हुए कहा कि पागल हो गई हो क्या? शादी के दिन हर लड़की को ऐसा ही अजीब सा खौफ महसूस होता है। तुम्हारे पापा ने तुम्हारे लिए दुनिया का सबसे शरीफ और अच्छा लड़का चुना है। तुम बहुत खुश रहोगी। बस अब ये रोना बंद होना बंद करो और गहरा सांस लो। जिमल ने खामोशी से सर हिला दिया, मगर इसके दिल की धड़कनें कम होने की बजाय मजीद तेज हो रही थी, जैसे कोई आने वाला तूफान इसे खबरदार कर रहा हो। हवेली की इस सहन से शहनाइयों की आवाज अब धीमी हो चुकी थी और रुखसती का वक्त करीब आते ही आंख नम हो गई थी। जिमल की सहेलियों ने इसे सहारा देकर कमरे से बाहर निकाला, जहां इसके वालिद इलियास साहब जिंदगी का सबसे भारी पत्थर दिल पर रखे खड़े थे। अपनी इकलौती लाडली बेटी को सुर्ख जोड़े में दुल्हन बने देखकर इनकी आंखों से आंसू छलक पड़े। इन्होंने आगे बढ़कर जिमल के सर पर शफकत से हाथ रखा और इसे अपने सीने से लगा लिया। जिमल बाप के गले लगते फूट फूट कर रो दी, जैसे वो अपने दिल का सारा खौफ इनके सामने बहा देना चाहती हो। इलियास साहब ने इसके आंसू अपने हाथों से साफ किए और भराई हुई आवाज में बोले, बस मेरी जान, अब रोना बंद करो। पापा की गुड़िया अब बड़ी हो गई है और अपने घर जा रही है। जिमल ने हिचकियां लेते हुए इनका हाथ थाम लिया और बोली, पापा मुझे आपको छोड़कर नहीं जाना, मुझे बहुत डर लग रहा है। आप मुझे अपने साथ ही रखे ना। इलियास साहब के चेहरे पर एक मान भरी मुस्कुराहट आई। इन्होंने जिमल को दिलासा देते हुए कहा, पागल बच्ची, बेटियां तो होती ही पराया धन है और तुम किस बात से डर रही हो? अरसलान जितना शरीफ, सुलझाव और खानदानी लड़का है, मुझे पूरा यकीन है कि वो मेरी बेटी को मलका बनाकर रखेगा। मैंने बहुत जांच परख करके तुम्हारे हाथ इसके हाथ में दिया है। वो तुम्हारी आंख में कभी एक आंसू भी नहीं आने देगा। इन्होंने जिमल का हाथ अरसलान के कजन के हाथ में दिया, जो वहां मौजूद था, और नम आंखों के साथ दुआ देते हुए बोले, जाओ मेरी बेटी, अल्लाह तुम्हारे नसीब अच्छे करे और तुम्हें हमेशा खुश रखे। जिमल ने रोते हुए गाड़ी की तरफ कदम बढ़ा दिए, जबकि इलियास साहब दिल पर पत्थर रखे सुकून और इत्मीनान के साथ अपनी बेटी को रुखसत होता देखते रहे, इस बात से बिल्कुल बेखबर कि जिस शरीफ लड़की पर वो इतना भरोसा कर रहे हैं वो हकीकत में कौन है। गाड़ी हवेली के बड़े से गेट के अंदर आकर रुकी तो जिमल का दिल तेजी से धड़कने लगा। शादी की बकिया रस्मों से फारिग होने के बाद अरसलान की फैमिली की खवातीन इसे इज्जत और एहतराम के साथ इस नए कमरे की तरफ ले आईं। जैसे कमरे का भारी लकड़ी का दरवाजा खोलकर जिमल को अंदर दाखिल किया गया, गुलाब और मोगरे की तेज सैर अंगेज खुशबू ने इसका इस्तकबाल किया। पूरा कमरा सफेद और सुर्ख फूलों की लड़ियों से निहायत खूबसूरती से सजा हुआ था और बेड पर फूलों की पत्तियों से दिलकश डिजाइन बने हुए थे। खवातीन जिमल को बेड के ऐन वुस्त में बिठाकर इसे तंग करती हुई और हंसती मुस्कुराती हुई एक एक करके कमरे से बाहर निकल गईं और दरवाजा बंद हो गया। अब इस बड़े से कमरे में जिमल बिल्कुल अकेली थी, जहां सिर्फ घड़ी की टिक टिक सुनाई दे रही थी। इसने घूंघट के अंदर से अपने कपकपाते हाथों को देखा, जो बुरी तरह लड़स रहे थे। इसके दिल की धड़कनें इस कदर तेज हो चुकी थी कि इसे खुद अपने सीने में इनकी आवाज साफ सुनाई दे रही थी। वो बार बार गहरा सांस लेने की कोशिश करती, मगर खौफ का एक गोला इसके हलक में फंस जाता और इसने दिल ही दिल में सोचा, या अल्लाह, कैसी घबराहट है। सब कहते हैं कि वो बहुत अच्छे और शरीफ इंसान है, फिर मेरा दिल इस तरह क्यों डूब रहा है? इसने अपने सुर्ख उरूसी दुपट्टे को उंगलियों में बुरी तरह जकड़ लिया और हर गुजरते सेकंड के साथ इसकी नजरें दरवाजे पर जम गईं, जहां से कुछ देर में इसका शौहर अंदर दाखिल होने वाला था। रात का सन्नाटा गहरा हो चुका था जब अचानक कमरे के बाहर भारी और नपे तले कदमों की आवाज गूंजी। जिमल की धड़कन एक पल के लिए जैसे रुक सी गई और इसने बेख्तियार अपने दोनों हाथ दिल पर रख लिए। जैसे ताले में चाबी घूमी और दरवाजे का हैंडल नीचे हुआ, जिमल का पूरा वजूद थर थर कांपने लगा। दरवाजा एक धीमी सी चिड़चिड़ाहट के साथ खुला और अरसलान कमरे के अंदर दाखिल हुआ।
इसके बूटों के फर्श पर पड़ने वाली हर थाप जिमल को अपने दिल पर हथौड़े की तरह लग रही थी। अरसलान ने पीछे मुड़कर दरवाजे को अंदर से लॉक किया, जिसकी कड़कदार आवाज ने खामोश कमरे में जिमल के खौफ को दुगना कर दिया। वो वहीं बेड के पास रुक गया और गहरे सर्द सांस के साथ जिमल को देखने लगा, जो घूंघट निकाले एक साए की तरह सिमटी बैठी थी। जिमल को महसूस हो रहा था कि कोई बहुत ही ताकतवर और गुसीली शख्सियत इसके बिल्कुल करीब मौजूद है, जिसका रोब और दबाव पूरे कमरे पर छाया हुआ था। इसने डर के मारे अपनी आंखें जोर से बंद कर ली और अपनी लड़ती हुई उंगलियों से सुर्ख जोड़े के पल्लू को मजीद सख्ती से जकड़ लिया, जबकि अरसलान के कदम अब आहिस्ता आहिस्ता बेड की तरफ बढ़ रहे थे। अरसलान के भारी कदम अब जिमल के बिल्कुल करीब आकर रुक चुके थे। जिमल को अपने चेहरे पर इसके सांसों की गरमाइश और इसकी मर्दाना परफ्यूम की तेज खुशबू महसूस हो रही थी, जिसने इसके दिल की धड़कनों को पागलों की तरह तेज कर दिया था, और वो खौफ के मारे बिल्कुल साकित हो चुकी थी, जैसे सांस लेना भी भूल गई हो। अरसलान ने कुछ देर खामोशी से बेड पर बैठी सुर्ख दुल्हन को देखा। इसके चेहरे पर रवायती दुल्हे वाली कोई खुशी या नरमी नहीं थी, बल्कि एक अजीब सा सर्दपन था। फिर वो आहिस्ता से बेड पर इसके बिल्कुल सामने बैठ गया, जिससे बेड के गद्दे में हल्का सा झुकाव पैदा हुआ और जिमल का पूरा वजूद एक बार फिर लर्ज उठा। अरसलान ने अपने हाथ बढ़ाया, मगर इसके घूंघट को छुआ नहीं, बल्कि इंतहाई पाटदार और रोकदार आवाज में हुक्म देने वाले अंदाज में बोला, अपना एक घूंघट उल्टो जिमल। इसकी आवाज में ऐसी सर्दी और सख्ती थी कि जिमल के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। वो वहीं मुंजमद रह के ऐसे अपना हाथ तक नहीं हिलाया जा रहा था। जिमल की इस खामोशी और हिचकिचाहट पर अरसलान के लहजे में गुस्से की एक धीमी सी लहर उभरी। इसने दोबारा जरा ऊंची और भारी आवाज में कहा, मैंने कुछ कहा है तुमसे? अपने इन कांपते हाथों को हरकत दो और खुद अपने हाथों से लाल घूंघट अपने चेहरे से हटाओ, क्योंकि मैं तुम्हारा चेहरा देखना चाहता हूँ। अरसलान के लहजे की सख्ती ने जिमल को बुरी तरह खौफजदा कर दिया। इसने लड़ते हुए कांपते हाथों से अपने सुर्ख दुपट्टे के किनारे को पकड़ा और आहिस्ता आहिस्ता इसे ऊपर उठाने लगी। जैसे ही घूंघट इसके चेहरे से हटा और इसे अपने सामने बैठे मर्द पर नजर डाली, इसकी आंखें हैरत और खौफ से फट गईं। इसके सामने जो शख्स बैठा था वो चमकती हुई गहरी आंखों और तीखे नकूश वाला एक अजनबी था, जिसके चेहरे पर एक सफाक मुस्कुराहट खेल रही थी। वो नरम मिजाज और हंसमुख लड़का बिल्कुल नहीं था जिसकी तस्वीर इसके पापा ने इसे दिखाई थी और जिससे इसका निकाह हुआ था। जिमल का रंग खौफ से अक्सर सफेद पड़ गया और उसका पूरा जिस्म बुरी तरह कांपने लगा और इसके हलक से खौफनाक चीख निकल गई। वो बदहवास होकर बेड पर पीछे की तरफ हटी और कांपती आवाज में चिल्लाई, तुम कौन हो? तुम यहाँ मेरे कमरे में क्या कर रहे हो? मेरे शौहर कहाँ हैं? इनके सामने खड़ा अजनबी इसकी बेचैनी और खौफ से लुत्फानंदोज होते रहे गहरा और तंजिया हंसा, जबकि जिमल को यूं लग रहा था जैसे जमीन ने इसके पांव नीचे से निकालकर इसे किसी गहरे अंधे कुएं में धकेल दिया हो। जिमल की चीख और इसके चेहरे पर फैली बदहवासी देखकर अरसलान के लबों पर वो शैतानी मुस्कुराहट और गहरी हो गई। इसने जिमल के सवालों का कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि इंतहाई सुकून और इत्मीनान से बेड से उठा और वापस दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। जिमल ने उम्मीद भरी नजरों से इसे देखा कि शायद वो कमरे से बाहर जा रहे, मगर इसकी ये उम्मीद पल भर में टूट गई। अरसलान ने दरवाजे के पास पहुंचकर चाबी को दोबारा घुमाया और एक बार फिर ताले की कड़कदार आवाज पूरे कमरे में गूंजी। इसने चाबी निकाली और इसे अपनी शेरवानी की जेब में डालते हुए मोड़ा। इसके चेहरे पर मौजूद वो सर्द और खौफनाक मुस्कुराहट जिमल के दिल में खंजर की तरह उतर रही थी। अरसलान ने बड़े आराम में अपने हाथ की घड़ी उतारी, इसे साइड टेबल पर रखा और फिर जिमल की तरफ देखते हुए धीमी मगर इंतहाई सफाक लहजे में बोला, इसके कमरे से बाहर जाने के सारे रास्ते बंद हो चुके हैं जिमल इलियास, और याद रखो इस कमरे की चाबी अब सिर्फ मेरे पास है, यानी तुम्हारी जिंदगी और मौत का फैसला अब इसी कमरे में होगा। जिमल ने डर के मारे अपने दोनों हाथ अपने मुंह पर रख लिए, जबकि अरसलान निहायत पुरसकून अंदाज में दोबारा इसकी तरफ बढ़ने लगा। अरसलान को अपनी तरफ बढ़ता देखकर जिमल बेड के कोने में बिल्कुल सिमट गई और इसकी आंखों से आंसू की लड़ियां बह निकली, जो उसके गालों पर सजे उरूसी मेकअप को खराब कर रही थी। इसने दोनों हाथ जोड़ लिए और गिड़गिड़ाते हुए बोलने लगी, खुदा के लिए मुझे बताओ तुम कौन हो? मेरा शौहर कहाँ है? ये कोई मजाक है तो प्लीज अब बंद कर दो। मैं हाथ जोड़ती हूँ तुम्हारे आगे। इसकी आवाज खौफ और हिचकियों की वजह से टूट रही थी, मगर अरसलान के पत्थर जैसे चेहरे पर रहम का एक अदना सा तासुर भी उभर कर नहीं आया। जिमल ने रोते हुए बेड की चादर को मुट्ठियों में जकड़ा और तड़प कर दुबारा बोली, जिससे मेरा निकाह हुआ है वो कहाँ है? तुमने इसे कहाँ छुपाया है? मेरे पापा बाहर ही हैं, मैं शोर मचा दूंगी, वो तुम्हें जान से मार देंगे। प्लीज मुझे जाने दो, खुदा के लिए मुझ पर रहम करो। वो पागलों की तरह अपने उरूसी जोड़े को खींच रही थी और इसकी नजरें अरसलान के चेहरे पर जमी हुई थी, जहां सिर्फ एक
गहरी, पुरस्कार और खामोश नफरत नजर आ रही थी, जो जिमल के दिल की धड़कनों को मजीद पागल कर रही थी। अरसलान ने जिमल के जुड़े हुए हाथों को देखा और एक जोरदार तंजिया कहका लगाया, जिसकी गूंज से कमरे की दीवारें भी कांप उठी। फिर वो एकदम संजीदा हुआ और उसकी आंखें गुस्से से सुर्ख होने लगी और वो जिमल की तरफ झुका। इसने जिमल के चेहरे के बिल्कुल करीब आकर निहायत सर्द और जहर आलूद लहजे में कहा, मैं तुम्हारा शौहर नहीं हूँ जिमल, मैं तुम्हारा वो इंजाम हूँ जो तुम्हारे बाप की गुनाहों की सजा बनकर आया। जिमल ने हिचकी लेते हुए बदहवासी से इसकी तरफ देखा। इसे अरसलान की बात की बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी। अरसलान ने इसके चेहरे पर फैली हैरत को देखकर अपने जबड़े भींचे और अपनी कड़कदार आवाज में दोबारा बोला, तुम्हारा वो बाप जो बाहर खड़ा ये सोचकर सुकून की नींद सोने की तैयारी कर रहा है कि इसने अपनी लाडली बेटी को दुनिया के सबसे शरीफ इंसान के हवाले कर दिया। इसे अंदाजा भी नहीं है कि इसके माजी के गुनाह आज रात इसकी बेटी का दामन जलाने के लिए पहुंच चुके हैं। तुम्हारी बर्बादी तुम्हारे बाप के किए की सजा है जो अब तुम्हें भुगतनी होगी। अरसलान के इस होलनाक इंकशाफ ने जिमल के ज़हन को माउफ कर दिया और वो साकित रही। जिमल पर इस इंकशाफ की हैबत इतनी ज्यादा थी कि इसका दिमाग इसे सह न सका। अरसलान के अल्फाज एक जहरीले तीर की तरह इसके दिल के पार हो गए। इसके सामने मौजूद इस शख्स की आंखों में इसे सिर्फ अंधी नफरत दिखाई दे रही थी, ऐसी नफरत जिसका इसे कोई सबब तक मालूम नहीं था। इसका सर चकराने लगा, आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा और इसकी सिसकियां गले में घुट कर रह गईं। पापा नहीं। इसके होंठों से बामुश्किल एक मध्यम सी आवाज निकली और अगले लम्हे इसका जिस्म बेजान होकर बेड पर ढेर हो गया। जिमल बेहोश होकर गिरी थी, लेकिन अरसलान के चेहरे पर जरा बराबर भी परेशानी या पछतावा नहीं आया। वो साकित खड़ा इसकी नींद दराज बेहिस्सा हरकत शख्सियत को देखता रहा। इसकी आंखों में नमी नहीं बल्कि एक वहशियाना सी तस्कीन थी, जैसे इसे अपनी बरसों पुरानी इंतकामी आग को बुझाने का पहला कदम मिल गया। वो नफरत भरी नजरों से इसे ऐसे देख रहा था जैसे वो कोई इंसान नहीं बल्कि इसके दुश्मन की एक ऐसी निशानी हो जिसे वो टुकड़े टुकड़े करना चाहता था। कमरे में एक सन्नाटा सा छा गया, जहां जिमल की बेहोशी अरसलान की सफाकी के सामने एक सवालिया निशान बनी हुई थी। सूरज की पहली किरण जब खिड़की से छन कर अंदर आई तो जिमल की आंखों में चुभने लगी। इसे नींव आंखों से इर्द गिर्द देखा तो इसे अपनी हवेली वाला कमरा दिखाई नहीं दिया, बल्कि ये एक तारीख और वीरान सा कोठरी नुमा कमरा था। दीवारें किसी पुरानी इमारत की तरह खस्ता हाल थी और हवा में नमी और गिर्द की बू बसी हुई थी। जिमल ने उठने की कोशिश की तो इसे अपने हाथों और पैरों में एक भारीपन महसूस हुआ। इसने जैसे अपनी कलाइयों की तरफ देखा, इसकी चीख हलक में दबकर रह गई। इसके हाथों को मोटी और ठंडी लोहे की जंजीरों से एक सतून के साथ जकड़ दिया गया और इसके पांव भी इस तरह कैद थे। वो सख्ते के आलम में अपने हाथों को जंजीरों से छुड़ाने की कोशिश करने लगे, मगर लोहा इसके नाजुक कलाइयों में चुभने लगा। इसके जिस्म एक लड़सा तारी हो गया और इसे कल रात की बातें एक डरावने खौफ की तरह याद आने लगी। वो चीखने के लिए मुंह खोलना चाहती थी, मगर खौफ ने इसकी जुबान को जैसे ताला लगा दिया था। ये कोई आम कमरा नहीं था, बल्कि इसके लिए एक ऐसे कैद खाने की शक्ल इख्तियार कर चुका था जिससे फरार की कोई राह दिखाई नहीं दे रही थी। कमरे के बाहर से भारी कदमों की आहट सुनाई दी और अगले लम्हे दरवाजा जोर से खुला। अरसलान एक ट्रे थामे अंदर दाखिल हुआ, जिसमें नाश्ते की प्लेट और पानी का ग्लास था। जिमल ने इसे देखते ही अपनी नसें चुरा दी और खौफ के मारे सुकड़ कर बैठ गई। अरसलान ने ट्रे एक तरफ रखी और जंजीरों के पास आकर खड़ा हो गया। इसने एक निवाला तोड़ा और जिमल के मुंह के करीब ले जाकर कड़कदार आवाज में बोला, खाओ, मैं नहीं चाहता कि मेरी दुश्मन इतनी जल्दी हिम्मत हार कर मर जाए। जिमल ने अपना दूसरी तरफ मुंह फेर लिया और कांपती हुई आवाज में बोली, मुझे कुछ नहीं खाना, तुम यहाँ से चले जाओ। अरसलान की आंखों में गुस्से की चिंगारी भड़की। इसने जिमल के जबड़े को अपने हाथ से सख्ती से पकड़ा और इसका चेहरा जबरदस्ती अपनी तरफ मोड़ते हुए घुराया। मैंने कहा है खाओ, मेरी यहाँ मर्जी चलती है जिमल। अगर तुमने प्यार से नहीं खाया तो मुझे कोई दूसरा तरीका भी आता है, और तुम जानती हो मैं कितना संगदिल हो सकता हूँ। जिमल की आंखों से आंसू बह निकले। इसने मजाहमत करने की कोशिश की, मगर जंजीरों में जकड़े होने के बाइस वो बेबस थी। अरसलान की इन जबरदस्ती ने वाला इसके मुंह में ठोंस दिया, जिसकी वजह से जिमल को खांसी के झटके लगे। अरसलान ने इसे यूं बेबस और रोता देखकर एक सर्द मुस्कुराहट दी, जैसे इसे जिमल के इस तजलील में एक अलग ही सुकून मिल रहा हो। जिमल ने जैसे ही गले में अटके निवाले को अंदर उतारने की कोशिश की, इसे अरसलान की सफाकी पर शदीद गुस्सा आया। इसने पूरी ताकत से अपना सर झटका और अरसलान का हाथ अपने हाथ से दूर फेंका। तुम इंसान हो भी या नहीं, किसी कैदी के साथ भी ऐसा सलूक नहीं किया जाता जैसा तुम कर रहे हो। जिमल की आवाज में अब डर के साथ साथ एक बागियाना अंदाज भी शामिल हो गया था। अरसलान का चेहरा एक लम्हे में गुस्से से दहक उठा और इसने तेजी से आगे बढ़कर जिमल के बाजों को जंजीरों के पास से जोर से थाम लिया। इसकी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि जिमल के मुंह से दर्द भरी चीख निकल गई। अरसलान ने उससे अपने करीब खींचते हुए अपने चेहरे को जिमल के बिल्कुल पास कर दिया।
اس کی سانسیں جمل کے چہرے پر تیز ہو رہی تھیں. تمہیں شاید ابھی تک اندازہ نہیں ہوا کہ تم کس کے سامنے کھڑی ہو. ارسلان نے دانت پیستے ہوئے کہا. اس کی آنکھوں میں ایک وحشیانہ چمک تھی. یہاں صرف اور صرف میرا حکم چلتا ہے. مزاحمت کرنا سیکھ لیا تو یاد رکھو ہر مزاحمت کی سزا بھی یہاں خود بخود ملتی ہے. اگر مجھے غصہ آیا تو میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ تم کون اور یہ کس حال میں ہو. ایک لفظ اور بولا تو زنجیریں اتنی تنگ کر دوں گا کہ تمہیں سانس لینا بھی محال ہو جائے گا. ارسلان نے ایک زوردار جھٹکے کے ساتھ اسے پیچھے دھکیلا جس سے زمل کا سر پیچھے دیوار سے جا لگا اور وہ کراہتی ہوئی وہیں ڈھیر ہو گئی. ارسلان نے نفرت بھری نگاہ اس پر ڈالی, ٹرے اٹھائی اور کمرے سے باہر نکل گیا. پیچھے زمل کی سسکیوں کا شور چھوڑ گیا. کمرے کا سناٹا زمل کی دبی دبی سسکیوں سے بوجھل تھا, مگر ارسلان کے دماغ میں ماضی کے وہ کڑوے مناظر کسی فلم کی طرح چل رہے تھے جس کے دل میں نفرت کی آگ کو ہمیشہ دہکائے رکھتے تھے. اسے یاد آیا وہ وقت جب اس کی اکلوتی بہن جو اس کی زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ تھی, زمل کے باپ الیاس کی ہوس اور خود غرضی کی بھینٹ چڑھی تھی. الیاس نے اپنے کاروباری مفادات کے لیے اس کی بہن کی زندگی کے ساتھ ایسا گھنونا کھیل کھیلا تھا کہ وہ اپنی عزت اور زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی. وہ چیخیں, وہ معصومیت سے کی گئی التجائیں اور پھر وہ خودکشی کا وہ لرزہ خیز انجام, سب کچھ ارسلان کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا. اسے یاد آیا کہ کیسے وہ اپنی بہن کی لاش کے پاس بیٹھ کر خود سے وعدہ کر رہا تھا کہ وہ الیاس سے اس کی زندگی کا سکون اور اس کی سب سے بڑی دولت چھین لے گا. وہ جانتا تھا کہ الیاس کے لیے اس کی بیٹی زمل اس کی زندگی کا وہ واحد سہارا ہے اور اس کے لیے زمل اس کے سامنے زنجیروں میں جکڑی بیٹھی تھی. ماضی کا وہ داغ اتنا گہرا تھا کہ ارسلان کے دل میں زمل کے لیے ہمدردی کا کوئی جذبہ پیدا نہیں ہو سکا تھا, کیونکہ وہ زمل کو صرف ایک لڑکی نہیں بلکہ اس کے باپ کے گناہوں کا جیتا جاگتا ثبوت سمجھتا تھا جسے مٹانا ہی اس کی زندگی کا مقصد بن چکا تھا. ارسلان نے کمرے کا دروازہ دوبارہ کھولا. اس بار اس کے ہاتھوں میں کوئی ٹرے نہیں تھی بلکہ اس کی آنکھوں میں ایک ایسی بے رحمی تھی جو زمل کے دل کو دہلا دینے کے لیے کافی تھی. وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا زمل کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا جس کی نظریں اب بھی دیوار پر جمی ہوئی تھی. ارسلان نے ایک سر سے مسکراہٹ کے ساتھ اپنا فون جیب سے نکالا اور ایک تصویر زمل کے سامنے لہرائی. زمل نے جیسے تصویر دیکھی اس کا سانس ایک پل کے لیے جیسے تھم سا گیا. یہ تصویر اس کے منگیتر کی تھی جس سے اس کا نکاح طے ہوا تھا. ارسلان نے تصویر کو ایک طرف پھینکا اور زمل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انتہائی ٹھنڈے لہجے میں بولا, تلاش کری ہو نا اسے, دیکھ لو اسے آخری بار, کیونکہ اب یہ تمہیں کبھی نظر نہیں آئے گا. زمل کا دل زور سے آخری دھڑکا اور اس نے لرسی آواز میں پوچھا, کیا مطلب, وہ کہاں ہے؟ ارسلان نے کہکا لگایا جو کمرے کی خاموشی کو چیر گیا اور پھر جھک کر زمل کے کان کے پاس سرگوشی کی. وہ بس دنیا میں نہیں رہا زمل, تمہارے باپ کی گناہوں کی قیمت اس نے اپنی جان دے کر چکائی ہے. تمہارا وہ شریف منگیتر اب قبر میں جا چکا ہے اور اب تم صرف میری قید میں ہو, میرے انتقام کا حصہ ہو. زمل کے کانوں میں جیسے سنسناہٹ گونج گئی. اس کا وجود ایک پل کے لیے پتھر بن گیا. وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر اس کی زبان سے ایک لفظ بھی ادا نہ ہو سکا. ارسلان کے جانے کے بعد کمرے میں چھائے سناٹے کو صرف زمل کی دبی ہوئی ہچکیاں توڑ رہی تھی. وہ صدمے کی ایسی کیفیت میں تھی کہ اسے اپنے ارد گرد کے ماحول کا ہوش ہی نہ رہا. اس دوران حویلی کے پرانے ملازم جو کھانا یا ضروری سامان دینے کے بہانے کمرے کے قریب سے گزرے تھے دروازے کے باہر رک جاتے تھے. ان میں سے ایک بوڑھی ملازمہ مائی زبیدہ جو ارسلان کی والدہ کے زمانے سے یہاں کام کر رہی تھی, دروازے کے سوراخ سے اندر کا منظر دیکھ کر ٹھنڈی آہ بھرتی. زمل کو زنجیروں میں جکڑے اور روتے دیکھ کر ان کا دل پسیج جاتا. وہ کئی بار چاہتی تھی کہ اندر جا کر اس کا حال پوچھیں یا اسے پانی کا گلاس ہی پلا دیں, مگر جیسے اس سے ارسلان کا نام یاد آتا اس کا پورا جسم خوف سے لرزنے لگتا. وہ جانتی تھی کہ ارسلان کی غضب کا شکار ہونے کا مطلب کیا ہے اور اس حویلی میں اس کی مرضی کے خلاف سانس لینا بھی منع تھا. اور نوکر آپس میں نظریں چڑاتے ہوئے سرگوشیوں میں بات کر رہے تھے. بیچاری کتنی معصوم ہے, کس گناہ کی سزا اس پر پڑ رہی ہے, مگر ان میں سے کوئی بھی اس ہمت کا مظاہرہ نہ کر سکتا کہ وہ ارسلان کے سامنے زبان کھولے یا اس قیدی لڑکی کی مدد کرے. وہ سب خاموشی سے زمل کی بے بسی کا تماشا دیکھتے اور اپنے کاموں میں مصروف ہو جاتے, کیونکہ حویلی کی دیواروں کے پیچھے چھپا خوف سب کے لبوں پر خاموشی کا پہرا بٹھائے ہوئے تھا. رات کے پچھلے پہر جب حویلی میں گہری خاموشی چھا گئی اور ارسلان کے کمرے کی طرف سے کوئی آہٹ نہیں آ رہی تھی تو زمل کے دل میں فرار کی ایک نئی سی امید جاگی. اس نے اپنی پوری ہمت مجتمع کی اور ان زنجیروں کو دیوار سے کھینچنے لگی جن سے وہ بندھی تھی. اس کی کلائیاں سرخ پڑ گئیں اور جلد چھل گئی, مگر وہ درد کو بھول کر اپنے آپ کو آزاد کرنے میں لگی رہی. کافی دیر کی محنت کے بعد اسے محسوس ہوا کہ جہاں زنجیر دیوار کے ساتھ جڑی تھی وہیں کا پلستر پرانا ہونے کی وجہ سے نرم پڑ چکا ہے. اس نے اپنی پوری جان لگا دی اور دھیرے دھیرے بیچ دیوار سے ڈھیلا ہونے لگا. زمل کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا. اسے لگا جیسے وہ کامیاب ہو جائے گی. آخرکار ایک زوردار جھٹکے کے ساتھ وہ
कड़ी दीवार से अलग हुई और जिमल के हाथ आजाद हो गए। वो लड़खड़ाते हुए उठी और दबे पांव दरवाजे की तरफ बढ़ी, मगर जैसे इसने दरवाजे का हैंडल घुमाया, ऐसे अपने कमर के पीछे किसी के खड़े होने का एहसास हुआ। वो मुड़ी तो सामने अरसलान को खड़ा पाया, जिसके हाथ में एक टॉर्च थी और उसके चेहरे पर एक सर्द और खतरनाक मुस्कुराहट थी। अरसलान ने बड़े इत्मीनान से दरवाजे को धक्का देकर बंद किया और जिमल की तरफ एक कदम बढ़ाते हुए तंजिया लहजे में बोला, किधर जाने का इरादा है जिमल? क्या तुम्हें लगा था कि मैं इतनी आसानी से तुम्हें अपनी नजरों से ओझल होने दूंगा? इसकी आवाज में गुस्सा नहीं था, बल्कि एक ऐसी तहकीर थी जिसने जिमल की हिम्मत को इस लम्हे तोड़कर रख दिया। अरसलान ने तेजी से आगे बढ़कर इसका बाजू मरोड़ा और इसे घसीटते हुए वापस अपनी सुतून के पास ले आया, जहां इसकी दूसरी जंजीरें पड़ी थीं। अरसलान की आंखों में एक वेश्याना चमक थी। वो जिमल के हाथ को सख्ती से थामे इसे हवेली के बरामदे से बाहर खींच लाया, जहां मौसम की काया पलट चुकी थी। आसमान पर बादल गरज रहे थे और मूसलाधार बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका था। जिमल, जो पहले खौफ और थकन से निढाल थी, अरसलान के इस इकदाम से दम्बखुद रह गई। अरसलान ने इसे हवेली के पिछले सेन में खुले आसमान तले धकेल दिया, जहां बारिश के तेज कतरे किसी कोड़े की तरह इसके जिस्म पर बरस रहे थे। जिमल ने गिड़गिड़ाते हुए कहा, अरसलान, खुदा के लिए ऐसा मत करो, मुझे सर्दी लग रही है, मैं मर जाऊंगी। मगर अरसलान ने इसकी एक ना सुनी। इसने एक सर्द नजर इस पर डाली और अपनी शेरवानी दुरुस्त करते हुए बरामदे की छत तले खड़ा हो गया। ये तुम्हारी पहली बगावत की सजा है, अरसलान ने बारिश के शोर में चिल्लाते हुए कहा कि इसकी आवाज में कोई नरमी ना थी। यहाँ खड़ी रहो और तब तक भीगती रहो जब तक तुम्हारी हड्डियां ना कांपने लगे। शायद बारिश का ठंडा पानी तुम्हारे दिल के इस जख्म को ठंडा कर दे जो तुम्हें भागने का हौसला देता है। जिमल बारिश में खड़ी भीगे हुए कपड़ों में कांपते हुए अपने आप को समेटने की कोशिश कर रही थी, जबकि अरसलान दूर खड़ा पत्थर के मुजस्मे की तरह इसकी तजलील का मंजर देख रहा था। हर गिरती हुई बिजली के साथ जिमल का वजूद लर्ज जाता, लेकिन अरसलान के चेहरे पर रहम का एक कतरा भी नहीं था। बारिश थम चुकी थी, मगर सर्द हवा के झोंके जिमल के भीगे हुए जिस्म को चीर रहे थे। वो सहन के दरमियान में ही बेसुध होकर गिर चली थी। इसके होंठ नीले पड़ गए थे और कपकपाहट इस कदर शदीद थी कि वो संभल भी नहीं पा रहे थे। अरसलान, जो कुछ फासले पर खड़ा अपनी इंतकामी तस्कीन को मुकम्मल करने के ख्वाब देख रहा था, जिमल की खामोशी पर चौंक गया। इसने इसे आवाज दी, मगर कोई जवाब न आया। अरसलान तेजी से कदम बढ़ाते हुए इसके पास पहुंचा और इसे बाजों से पकड़कर हिलाया, मगर जिमल का सर एक तरफ लटक गया और इसका माथा तपड़ा था और सांसें बेतरतीब थीं। अरसलान के दिल में पहली बार इंतकाम के धुएं के बीच एक अनजानी सी लहर उठी और शायद ही इंसानियत की कोई करवट थी जो बरसों बाद जागी थी। इसने जिमल को उठाया तो वो बर्फ की तरह ठंडी महसूस हुई। इसे अचानक एहसास हुआ कि इसने अपनी नफरत को आग में एक मासूम को किस हद तक पहुंचा दी है। अरसलान की आंखों में एक लम्हे के लिए हैरत और तड़प की आमेजिश हुई। इससे जिमल को अपने सीने से लगाकर हवेली के अंदर भागना शुरू किया, जबकि इसके अपने दिल की धड़कनें पहली बार इंतकाम की बजाय एक खौफ से तेज हो रही थी। ये खौफ कि कहीं ये इंतकामी खेल किसी ऐसी मौत पर ना खत्म हो जाए जिसका इससे कोई फायदा ना हो। कमरे में मध्यम सी रोशनी थी जो टेबल लैंप से निकलकर जिमल के बेहाल चेहरे पर पड़ रही थी। वो अब भी नीम बेहोशी के आलम में थी। इसकी पेशानी पर बुखार के कतरे चमक रहे थे। अरसलान, जिसने कुछ लम्हे कबल तक इसे जंजीरों में जकड़ा था, बिस्किट सिरहाने बैठा इसके जख्मों पर मरहम लगा रहा था। बारिश में भीगने और गिरने की वजह से इसकी कलाइयों और कोहनियों पर खराशें आ गई थी। अरसलान के हाथ कांप रहे थे, मगर वो अपनी तवज्जो बरकरार रखने की कोशिश कर रहा था। जैसे से जिमल की कलाई पर पट्टी बांधने के लिए इसे छुआ, जिमल के मुंह से एक कराह निकली और इसकी आंखें आहिस्ता सख्त खुली। अरसलान ने फौरन अपनी नजरें हटाई। इसका लहजा सख्त बनाने की कोशिश में कुछ खुरदरा सा हो गया। होश में आ गई हो तो खामोशी से लेटी रहो। ये मत समझना कि मैं तुम पर कोई एहसान कर रहा हूं। अगर तुम इस तरह मर गई तो मेरे इंतकाम का क्या होगा? मुझे तुम्हें जिंदा और तड़पते हुए देखना है। जिमल ने कमजोर नजरों से इसकी तरफ देखा। इसकी आंखों में तकलीफ से ज्यादा सवालात थे। इसने धीरे से हाथ खींचा चाहा, मगर अरसलान की गिरफ्त मजबूत रही। जिमल कांपती हुई आवाज में, अगर इतना इंतकाम लेना तो एक ही बार मार क्यों नहीं देते? ये तड़पा तड़पा कर मारना, क्या यही तुम्हारी इंसानियत है? अरसलान ने पट्टी को एक जोरदार झटके से बांधा और जिमल की आंखों में घूरते हुए इंतहाई सर्द लहजे में कहा कि मौत बहुत आसान चीज है जिमल, वो तो तुम्हारे बाप के गुनाहों का कफारा नहीं बन सकती। असल सजा तो हर लम्हा मौत का खौफ महसूस करना है। अरसलान के अंदर एक अजीब सी कश्मकश थी। इसका दिल चाह रहा था कि वो इसे उठाकर सीने से लगा ले और कहे कि वो ये सब नहीं करना चाहता, मगर इसके दिमाग में अपनी बहन की वो तड़पती हुई तस्वीर उभर आई थी। वो जिमल के चेहरे से नजरें हटाए बगैर अपनी खुद साख्ता अना के हसार में कैद होकर बोला, सो जाओ और दोबारा भागने की कोशिश मत करना। अगली बार शायद मैं पट्टी करने नहीं, तुम्हारी जंजीरें मजीद सख्त करने के लिए आऊंगा। अरसलान उठकर खड़ा हो गया, मगर कमरे से निकलते हुए इसके कदम बोझल थे। जिमल ने इसे जाते हुए देखकर इसकी आंखों से आंसुओं का एक कतरा गाल पर बह निकला।
وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہ شخص جو اس پر اتنا ظلم کر رہا تھا، اس کی آنکھوں میں اسے چھپا ہوا درد کیوں نظر نہیں آ رہا۔ چند دن گزرنے کے بعد جب زمل کی طبیعت کچھ سنبھلی تو اسے حویلی کے پرسکون حصوں میں ارسلان کا ایک بالکل مختلف روپ دیکھنے کو ملا۔ ایک رات جب وہ اپنے کمرے کے دروازے کے پاس نیم غنودگی میں تھی، اس نے ارسلان کو اپنی بیمار اور ضعیف والدہ کے کمرے سے نکلتے ہوئے دیکھا۔ اس کی شخصیت کا وہ شفاف پہلو جو زمل کے لیے ہمیشہ ایک ڈھال کی طرح رہتا تھا، اس لمحے کہیں غائب تھا۔ ارسلان کے چہرے پر گہری فکر اور تھکن کے آثار تھے، اس کی والدہ کی صحت کے حوالے سے تھے۔ اس نے بڑے احترام سے اپنی والدہ کے کمرے کا دروازہ بند کیا، اپنی شیروانی کے بٹن کھولے اور ایک گہری آہ بھرتے ہوئے صوفے پر بیٹھ گیا۔ زمل جو پردے کی آڑ سے یہ سب دیکھ رہی تھی حیران رہ گئی۔ اس نے دیکھا کہ ارسلان نے اپنی والدہ کے کمرے میں موجود جائے نماز کو سمیٹا اور پھر قرآن پاک کو بوسہ دے کر بڑی احتیاط سے الماری میں رکھا۔ وہ شخص جو اس کے لیے ایک درندہ تھا اپنی ماں کے سامنے کسی فرما بردار بچے کی طرح جھک جاتا تھا۔ ارسلان نے اپنی والدہ کے لیے خود اپنے ہاتھوں سے گرم دودھ تیار کیا۔ وہ بڑے پیار سے ان کے سر پر ہاتھ پھیرا تھا اور ان کی باتیں سن کر اس کے چہرے پر ایک ایسی مسکراہٹ تھی جو زمل نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ مسکراہٹ مصنوعی یا طنزیہ نہیں بلکہ خالص اور پرسکون تھی۔ زمل کے دل میں ایک عجیب سی الجھن پیدا ہوئی، اس کے ذہن میں سوالات کا ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا یہ وہی شخص ہے جو مجھے زنجیروں میں جکڑ کر رکھتا ہے؟ کیا ایک انسان دو انتہاؤں پر ہو سکتا ہے؟ یہ کیسا تضاد ہے کہ جو ایک طرف ظالم ہے وہی دوسری طرف اتنا شفیق بیٹا بھی ہے۔ ارسلان کے اس پہلو نے زمل کے دل میں موجود نفرت کی دیوار کو پہلی بار تھوڑا سا کمزور کر دیا تھا۔ اسے احساس ہوا کہ ارسلان کی شخصیت میں شاید کوئی بہت بڑا دکھ یا محرومی چھپی ہے جو اسے اس انتقامی راستے پر لے آئی ہے۔ زمل کو پہلی بار محسوس ہوا کہ وہ جس شخص کو صرف ایک ظالم سمجھتی تھی، شاید اس کے اندر بھی ایک انسان زندہ ہے جو خود بھی کسی نہ کسی درد میں مبتلا ہے۔ حویلی میں اس رات سناٹا معمول سے کچھ زیادہ گہرا تھا، مگر یہ سکون کسی طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہوا۔ اچانک اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ارسلان کی دیرینہ دشمنوں نے حویلی پر دھاوا بول دیا۔ گولیوں کی تڑتڑاہٹ اور چیخو پکار سے پورا گھر گونج اٹھا۔ زمل جو اپنے کمرے میں قید تھی اس ہنگامے سے بری طرح گھبرا گئی۔ ارسلان جو اس وقت صحن میں تنہا تھا، دشمنوں کے نرخے میں آ چکا تھا، اس نے اپنی حفاظت کے لیے پستول نکالی تھی کہ حملہ آوروں میں سے ایک نے اس کی پیٹھ کے پیچھے سے نشانہ لیا۔ زمل جس نے حویلی کے ملازمین کی بدولت کمرے کا تالا کھلوا لیا، ایسے وقت وہاں پہنچی جیسے اس کی نظر ارسلان پر پڑی۔ اسے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ایک ہی خیال آیا کہ اس نے ایک زوردار چیخ ماری۔ ارسلان پیچھے پلٹا ہی تھا کہ زمل تیزی سے بھاگتی ہوئی اس کی طرف آئی اور اسے ایک طرف دھکیل دیا۔ اس غیر ارادی اور بڑھ کے رفتار حرکت نے ارسلان کی جان تو بچا لی، مگر وہ حملہ آوروں کی گولی زمل کے کندھے کو چھو کر نکل گئی۔ خون کا فوارہ چھوٹا اور زمل درد سے کراتی ہوئی زمین پر گر گئی۔ ارسلان جو ایک لمحے پہلے تک اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا تھا، زمل کے لہو لہان دیکھ کر ساکت رہ گیا۔ اس کی آنکھوں میں دشمنوں کے لیے غصہ تھا۔ زمل کی طرف دیکھ کر اس کی نظروں میں ایک ایسا خوف تھا جسے اس نے کبھی تسلیم نہیں کیا تھا۔ ارسلان نے فوراً اپنی پوزیشن سنبھالی اور انتہائی بے دردی سے دشمنوں کا مقابلہ کرتے ہوئے انہیں پیچھے دھکیل دیا۔ جب حالات کو سنبھلے تو وہ پلٹ کر زمل کی طرف بھاگا۔ اس کے ہاتھ خون سے سرخ تھے، لیکن وہ کپکپاتے ہاتھوں سے زمل کے کندھے پر دباؤ ڈال کر خون بہنے سے روکنے کی کوشش کرنے لگا۔ ارسلان بھکلائے ہوئے لہجے میں، تم نے یہ کیوں کیا؟ تم تو چاہتی تھی کہ میں مر جاؤں، تم نے میری جان کیوں بچائی؟ زمل جس کا چہرہ درد سے پیلا پڑ چکا تھا، اس نے کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ مجھے نہیں معلوم، بس تمہیں گرتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ ارسلان کا دل ایک زوردار دھچکے سے دھڑکا اور وہ انتقام کی جس آگ میں جل رہا تھا، اس میں زمل کے اس غیر متوقع عمل نے ایک ایسی برف ڈال دی تھی جسے اسے ہلا کر رکھ دیا۔ وہ زمل کے سامنے جھکا ہوا زندگی میں پہلی بار انتقام اور احساس ندامت کی کشمکش میں بری طرح پھنس چکا تھا۔ دشمنوں کے بھاگ جانے کے بعد حویلی میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی تھی۔ ارسلان نے زمل کو اپنے بازو میں اٹھایا ہوا تھا، اس کے لباس پر زمل کا تازہ خون لگا تھا۔ وہ اسے تیزی سے کمرے کی طرف لے گیا اور بیڈ پر لٹا دیا۔ زمل کی آنکھیں درد سے بند تھیں اور اس کا چہرہ بے جان سا لگ رہا تھا۔ ارسلان کے سرانے کھڑا اسے مسلسل دیکھ رہا تھا۔ اس کے ذہن میں وہی منظر گھوم رہا تھا کہ کیسے زمل نے اپنی پرواہ کیے بغیر اسے بچایا۔ وہ خود کو سنبھال نہ پایا اور زمل کے چہرے کے پاس سرگوشی کی۔ تم نے یہ کیوں کیا زمل؟ میں تو تمہیں مارنے کے در پر تھا، میں نے تمہاری زندگی جہنم بنا دی تھی، پھر بھی تم نے اپنی جان داؤ پر لگا کر مجھے کیوں بچایا؟ زمل نے بڑی مشکل سے آنکھیں کھولی۔ اس کی آواز بہت مدھم تھی، جیسے کسی دور سے آ رہی ہو، شاید اس لیے کہ انسانیت انتقام سے بڑی ہوتی ہے۔ تم ظالم ہو سکتے ہو ارسلان، مگر میں تمہاری طرح پتھر دل نہیں بن سکتی۔ ارسلان ساکت کھڑا رہ گیا۔ اس کے الفاظ نے ارسلان کے انا کے قلعے میں بڑی درار ڈال دی تھی۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، پھر اس کے لہجے سے پہلی بار وہ زہر آلود سختی ختم ہوئی۔ خاموش رہا، وہ بس اسے دیکھتا رہا جیسے اس کے جواب میں اپنی زندگی کے تمام سوالوں کا حل تلاش کر رہا ہو۔
ارسلان کے سوال کے بعد کمرے میں گہری خاموشی پھیل گئی۔ زمل نے اپنی تکلیف کو ایک طرف رکھتے ہوئے ارسلان کی آنکھوں میں براہ راست دیکھا۔ اس کی آواز میں کمزوری ضرور تھی مگر الفاظ میں ایک اٹل حقیقت تھی۔ تم مجھے اس شخص کی بیٹی سمجھ کر سزا دے رہے ہو جس نے تمہاری بہن کے ساتھ ظلم کیا۔ زمل نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، مگر تم بھول رہے ہو کہ میں الیاس نہیں ہوں۔ میں نے کسی کا برا نہیں چاہا اور نہ ہی میں کسی کی زندگی تباہ کرنے کی سوچ رکھتی ہوں۔ میں قاتل نہیں ہوں ارسلان، اور نہ ہی میرے باپ کی گناہ میرے ہیں۔ تم جس انتقام کے لیے مجھے سزا دے رہے ہو وہ انصاف نہیں بلکہ خود تمہاری اپنی روح کا قتل ہے۔ ارسلان کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ زمل نے ان سادہ مگر پر اثر الفاظ اس کے انتقامی جذبے کے سامنے ایک آئینہ رکھ دیا۔ اسے محسوس ہوا کہ وہ جس آگ میں زمل کو جلا رہا تھا اسی آگ میں اس کا اپنا ضمیر بھی راکھ ہو رہا تھا۔ وہ کچھ کہنے کے لیے لب کھولتا مگر الفاظ اس کے حلق میں ہی پھنس کر رہ گئے۔ اس کے لیے یہ تسلیم کرنا مشکل تھا کہ جس کو وہ دشمن سمجھتا رہا وہی اسے اس اندھیرے سے نکالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ارسلان زمل کے سامنے کھڑا ایک مجرم کی طرح اپنا سر جھکائے ہوئے تھا۔ اس نے زمل کے ان الفاظ کو بار بار اپنے ذہن میں دہرایا۔ نفرت جو برسوں سے اس کے دل کی زمین پر کائی کی طرح جمی ہوئی تھی آج زمل کی بے لوث قربانی اور اس کی سچائی بھرے لہجے سے پگھلنے لگی تھی۔ اس نے زمل کے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں لیا جو اب سرد پڑ رہے تھے۔ اسے اچانک احساس ہو کہ یہ ہاتھ جنہیں اس نے زنجیروں سے زخمی کیا تھا اب اس کے لیے دنیا کی سب سے قیمتی متاع بن چکے ہیں۔ اس کے دل میں نفرت کی جگہ ایک ایسی شدت اور جنون نے لے لی تھی جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ یہ محبت نہیں تھی، ارسلان کی نگاہوں میں اب زمل کے لیے ایک ایسی ملکیت کا جنون تھا جو اس کی محبت کو بھی ایک قید خانے میں بدل رہا تھا۔ ارسلان نے زمل کے کندھوں پر لگی ہوئی گولی کے زخم اور اس کی کمزوری کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اب اسے مزید زنجیروں میں نہیں رکھ سکتا۔ رات کے گہرے اندھیرے میں وہ خود زمل کے پاس گیا اور احتیاط سے زنجیروں کے قفل کھولے۔ زمل جو اب تک نیم بے ہوشی کے عالم میں تھی اسے سب ایک خواب جیسا محسوس ہو رہا تھا۔ ارسلان نے اسے بڑے آرام سے اپنے بازوں میں اٹھایا جیسے وہ کوئی کانچ کی نازک چیز ہو۔ وہ اسے اس تاریک اور نم کمرے سے نکال کر حویلی کے سب سے کشادہ اور آرام دہ کمرے میں لے آیا جہاں کھڑکی سے تازہ ہوا کا گزر ممکن تھا۔ اس نے زمل کو نرم گدوں والے بستر پر لٹایا اور اس پر گرم کمبل اڑا دیا۔ ارسلان نے بیڈ کی سائڈ لیمپ کو دیکھا اور پھر ایک لمحے کے لیے زمل کے چہرے کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر سکون تھا لیکن اس سکون میں بھی ایک انجانا خوف تھا۔ ارسلان نے اپنی آواز کو جتنا ممکن ہو سکا نرم رکھتے ہوئے کہا، کیا سے تم اس قید خانے میں نہیں یہاں رہو گی؟ یہ کمرہ، یہ حویلی، سب کچھ اب تمہارا ہے۔ میں نے تمہیں زنجیروں سے تو آزاد کر دیا زمل، مگر مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ تم ابھی میرے دل کی قید سے کبھی آزاد نہیں ہو سکو گی۔ اپنی صحت کا خیال رکھو کیونکہ اب میں تمہیں ایک لمحے کے لیے بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ ارسلان دروازے کی طرف بڑھا مگر رک کر پیچھے مڑے بغیر بولا، کوئی ضرورت ہو تو بس آواز دے دینا، ملازم باہر موجود ہے۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا لیکن زمل کو یہ احساس شدت سے ہوا کہ ارسلان نے اس کے جسم کو تو زنجیروں سے آزاد کر دیا مگر اسے اپنے جنونی رویے سے اب اسے ایک نئی اور شاید زیادہ گہری قید میں ڈال دیا۔ زمل اب آرام دہ کمرے میں تھی لیکن اس کا ذہن بدستور ان زنجیروں اور اس اندھیرے کمرے کے خوف میں قید تھا۔ جب بھی ارسلان کمرے میں داخل ہوتا زمل کا پورا وجود غیر ارادی طور پر تھر تھر کانپ اٹھتا۔ وہ اس کے قریب آنے سے ڈرتی تھی۔ اس کا نفسیاتی خوف اس حد تک بڑھ چکا تھا کہ اسے ارسلان کے قدموں کی آہٹ سنتے ہی اس کی سانسیں اکھڑنے لگتی۔ ایک شام ارسلان کے اس کے لیے پھل اور دوائیاں لے کر آئے۔ وہ مسکرانے کی کوشش کر رہا تھا مگر زمل نے فوراً خود کو بیڈ کے دوسرے کونے پر سمیٹ لیا جیسے وہ کوئی وحشی درندہ ہو۔ ارسلان کے ہاتھ میں موجود ٹرے ہوا میں رک گئی اور وہ زمل کی آنکھوں میں خوف کی وہ لہر دیکھ سکتا تھا جو اسے کسی بھی گالی سے زیادہ زخمی کر گئی۔ ارسلان نے نرمی سے آواز دی، زمل میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا، ڈرو مت۔ لیکن زمل کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ وہ ہکلاتے ہوئے بولی، تم قریب مت آؤ، مجھے تمہاری آواز سے بھی ڈر لگتا ہے۔ تم نے جو ظلم کیے ہیں وہ میرے ذہن سے نہیں مٹتے۔ تم آج میرے ساتھ کتنے نرم کیوں نہ ہو جاؤ، میرے لیے وہی شخص ہو جس نے مجھے زنجیریں کھینچی تھی، جس نے مجھے بارش میں تڑپتا چھوڑا تھا۔ تمہاری محبت میں بھی مجھے وہ زنجیروں کی چھنکار سنائی دیتی ہے۔ ارسلان کے چہرے پر کرب پھیل گئے۔ اسے شدت سے احساس ہوا کہ وہ زمل کے جسم کے زخم تو شاید بڑھتے لیکن اس کے ذہن پر جو کاری ضرب اس نے لگائی تھی وہ شاید کبھی نہ مٹ سکے۔ وہ خاموشی سے ٹرے میز پر رکھے پیچھے ہٹ گیا کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ زمل کے دل میں اس کا ڈر اس کی محبت سے کئی زیادہ گہرا ہو چکا تھا۔ ارسلان نے اپنی اس نئی محبت کو ثابت کرنے کے لیے دولت کا ہر دروازہ کھول دیا۔ دوسرے دن حویلی کے ملازمین زمل کے کمرے میں قیمتی ریشمی جوڑے، ہیرے کے زیورات اور مہنگی گھڑیاں سجائے کھڑے تھے۔ ارسلان خود اب ایک ہاتھ میں بیش قیمت ہار تھامے کمرے میں داخل ہوا۔ اس کی نظروں میں زمل کے لیے ایک انجانی سی تڑپ تھی جو شاید اسے خریدنے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہ سب تمہارے لیے زمل، ارسلان نے پرسکون لہجے میں کہا۔ میں نے سنا تمہیں خوبصورت لباس اور زیورات کا شوق ہے۔
अब तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं होगी। जिमल ने बेड पर पड़े हुए इन शाहाना तहाइफ को एक नजर देखा, फिर अरसलान की आंखों में घूर कर देखा। इसकी नजरों में इन चीजों के लिए कोई चमक नहीं थी, बल्कि सिर्फ बेजारी थी। इसने बड़ी खामोशी से बेड से उठकर इन चीजों को एक तरफ धकेल दिया। क्या तुम्हें लगता है कि तुम इन चीजों से मेरे माजी के जख्म भर सकते हो? जिमल ने सर्द लहजे में कहा। तुम्हें शायद अब भी लगता है कि मैं तुम्हारी वही कैदी हूँ जिसे तुम खरीद सकते हो। अरसलान, ये हीरे, ये रेशम मेरे लिए जंजीरों से ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। ये सब तुम्हारे गुनाहों की यादगार हैं, तोहफे नहीं। इसने एक हाथ के इशारे से मुलाजमिन को जाने का कहा और फिर अरसलान के हाथ से हाथ को दूर हटाते हुए मजीद बोली, अपनी ये दौलत वापस ले जाओ। मुझे इस कैद में कैदी बनकर रहना मंजूर है, लेकिन तुम्हारी खरीदी हुई खुशियों में जीना मंजूर नहीं। मेरी आजादी तो तुम पहले ही छीन चुके हो, अब मेरी इज्जत को इन चीजों से मत तोलो। अरसलान के हाथ में पकड़ा हाथ लड़ने लगा। इसे पहली बार एहसास हुआ कि जिमल के सामने इसकी सारी ताकत, इसका सारा रोब और ये दौलत कितनी बेमानी है। इसने तोहफे वापस करने का हुक्म दिया, मगर इसका दिल इस ठुकराव से भी पहले ज्यादा जख्मी और मुश्तिल हो गया था। हवेली की रौनकें और अरसलान का जुनून अपनी जगह, मगर हवेली की दीवारों के बाहर एक और नजरें भी थी जो जिमल पर जमी हुई थी। शयान, जो अरसलान के देरीना कारोबारी हरीफ और एक सफाक दुश्मन था, अब जिमल को अरसलान की सबसे बड़ी कमजोरी के तौर पर देख रहा था। एक रात जब अरसलान किसी जरूरी काम से शहर से बाहर गया हुआ था और हवेली की सिक्योरिटी मामूल से थोड़ी कमजोर पड़ी हुई थी, शयान अपने चंद मुसल्लह साथियों के साथ हवेली के उकबी रास्ते से अंदर दाखिल हुआ। इसके लिए जिमल को अगवा करना अरसलान को शिकस्त देने का सबसे आसान तरीका था। वह दबे पांव जिमल के कमरे तक पहुंचा, जहां जिमल खिड़की के पास बैठी चांद को देख रही थी। शयान ने खामोशी से दरवाजा खोला और जिमल के पीछे जाकर खड़ा हो गया। जिमल को आहट महसूस हुई। वो मुड़ी थी कि शयान के एक आदमी ने तेजी से इसके मुंह पर रुमाल रख दिया। जिमल ने छुड़ाने की कोशिश की, इसकी चीखें गले में घुटकर रह गईं। शयान ने जालमाना मुस्कुराहट के साथ जिमल के कान के करीब झुककर सरगोशी की। अरसलान ने तुम्हें अपनी कैद में रखा है ताकि वो तुम्हें बचा सके, मगर वो ये भूल गया है कि इसका दुश्मन तुम्हारी ताक में है। आज तुम इसकी कैद से आजाद होकर मेरी शिकारी बनने जा रही हो। देखना तुम्हारा महबूब तुम्हें मेरे चुंगल से कैसे बचाता है। जिमल नीम बेहोशी के आलम में शायान के कब्जे में थी जब इसे जबरदस्ती हवेली के पीछे दरवाजे की तरफ ले जाया गया। हवेली के मुलाजमीन को समझ पाते इससे पहले शायान इसे लेकर अंधेरे में गायब हो चुका था और हवेली का सुकून एक नए और खतरनाक बुहरान में बदल चुका था। अरसलान जब हवेली वापस लौटा तो इससे खाली कमरा और जिमल की गुमशुदगी की खबर मिली। ये खबर सुनते इसके चेहरे का रंग बदल गया। इसके अंदर का जुनून अब एक खतरनाक तूफान में बदल चुका था। इसने फौरन अपने तमाम गनमैनों और वफादार साथियों को बुलाया। इसकी आंखों में खून उतर आया था, इसके चेहरे की लकीरें सख्त हो चुकी थी और इसकी आवाज में एक ऐसी गूंज थी जिसने हवेली की फिजा को मुंजमद कर दिया। इसे अपनी मेज पर रखी बंदूक उठाई और इसे लोड करते हुए अपने आदमियों की तरफ देखा। सुन लो सबके सब, अरसलान की आवाज किसी दरिंदे की धार की तरह गूंजी। जिमल सिर्फ एक लड़की नहीं, वो मेरी सांसों का हिस्सा बन चुकी है। जिसने इसे छूने की जसारत की, इसने अपनी मौत का परवाना खुद लिखा है। आज से मेरे लिए ना कोई असूल है और ना कोई कानून। इसने कमरे के बीच में खड़े होकर ऐलान किया, शान को ढूंढ निकालो, मुझे इसका एक एक निशान चाहिए, इसकी हवेली, इसके ठिकाने, इसके खानदान, सब कुछ छुड़ाक कर दूंगा। जिमल अब मेरी, और जो इसे छुएगा या इसे नुकसान पहुंचाने की सोचेगा वो इस जमीन से खत्म हो जाएगा। मैं खुद इसकी लाश को अपने हाथों से ठिकाने लगाऊंगा। अब कोई रहम नहीं होगा, सिर्फ तबाही होगी। अरसलान का ये ऐलान हवेली में मौजूद हर शख्स के लिए एक पैगाम था। क्या वो एक ऐसे जंगजू में बदल चुका है जिसके लिए जिमल की हिफाजत इसकी अपनी जिंदगी से बढ़कर हो गई थी। वो तूफान की तरह हवेली से बाहर निकला। इसका हर कदम अब इंतकाम और जुनून की आग में लिपटा हुआ था। हवेली का माहौल अब भी अरसलान की गैज़ो गजब से बोझल था कि एक बूढ़ा, थका हुआ और लड़ता हुआ शख्स मरकजी दरवाजे पर नमूदार हुआ। ये जिमल का बाप इलियास था, जिसकी आंखों में नदामत के आंसू और लहजे में शिकस्त थी। इसे मुआवजों की तलाशी के बाद अरसलान के सामने सर झुका दिया, जो इस वक्त अपने असलह खाने में तैयारियों में मसरूफ था। इलियास की आवाज कांप रही थी, अरसलान बेटा, मैं जानता हूँ मैंने तुम्हारी जिंदगी तबाह कर दी। मेरी बेटी तुम्हारी कैद में और अभी से मुझे खबर मिली है कि वो मुसीबत में है। मुझे माफ कर दो, मेरे गुनाहों की सजा इससे मत दो। अरसलान ने आहिस्ता से मुड़कर इलियास को देखा। इसकी नजरों में नफरत तो थी, लेकिन अब इसमें एक अजीब सी तलखी भी थी, क्योंकि वो जानता था कि जिमल की हिफाजत अब इसकी अपनी अना का मसला बन चुकी थी। अरसलान ठंडे मगर कड़क लहजे में, तुम्हारी माफी की अब कोई कीमत नहीं इलियास। तुम इस वक्त कहाँ थे जब मेरी बहन तड़प रही थी, और अब तुम यहाँ किस मुंह से आए हो? तुम्हारी बेटी मेरी कैद में नहीं, वो मेरी हिफाजत में, जिसे तुम्हारे ही लोगों के दुश्मन ने मुझे छीन लिया। इलियास ने अरसलान के पैरों में गिरने की कोशिश की, मगर अरसलान ने इसे सख्ती से पीछे हटा दिया। इलियास रोते हुए, मैं मानता हूँ मैं मुजरिम हूँ, मुझे मार डालो, लेकिन जिमल को बचा लो, वो बेकसूर है। इसे इस इंतकाम की भेंट ना चढ़ाओ। तुम तो इससे मोहब्बत करने का दावा करते हो, तो इसे शायान के दरिंदों से वापस ले आओ।
ارسلان نے بندوق اپنے کندھے پر لٹکائی اور الیاس کی طرف دیکھے بغیر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ جاتے ہوئے صرف اتنا کہا، زمل کو واپس لانا میری ذمہ داری اور میں اسے لے کر آؤں گا، لیکن یاد رکھنا الیاس، جب وہ واپس آئے گی تو وہ تمہاری بیٹی نہیں بلکہ صرف اور صرف ارسلان کی زمل ہوگی۔ تمہارا اس پر کوئی حق نہیں رہا کیونکہ تم نے ہی اپنی بیٹی کو میرے انتقام کی آگ کے سپرد کر دیا تھا۔ ارسلان کے پیچھے محافظوں کی گاڑی کا قافلہ حرکت میں آ گیا اور الیاس حویلی کے برآمدے میں اکیلا اپنی بیٹی کے لیے دعا کرتا ہوا رہ گیا۔ ارسلان شایان کے خفیہ اڈے پر پہنچا جہاں زمل کی ایک کرسی سے بندھی ہوئی تھی۔ ارسلان نے جب اسے اس حال میں دیکھا تو اس کا رہا سا صبر بھی ختم ہو گیا۔ اس نے شایان کے آدمیوں پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ حویلی کے در و دیوار گونج اٹھے۔ شایان کو زخمی کر کے اس نے زمل کو آزاد کرایا، مگر اس کی آنکھوں میں زمل کے لیے ہمدردی کے بجائے ایک شدید غصہ تھا۔ واپسی پر الیاس حویلی کے دروازے پر ہی موجود تھا۔ جیسے ارسلان زمل کو لے کر اندر داخل ہوا، الیاس آگے بڑھا، زمل بیٹی تم ٹھیک تو ہو؟ ارسلان نے زمل کا ہاتھ سختی سے جھٹک کر اسے پیچھے کر دیا اور الیاس کی طرف غصیلی نظروں سے دیکھا۔ ارسلان تمہاری ہمت کیسے ہوئی اسے ہاتھ لگانے کی؟ اس کی وجہ سے آج یہ دن دیکھنا پڑا۔ الیاس تمہارے پرانے گناہوں کا بوجھ اب میری زمل اٹھا رہی ہے۔ زمل جو خود صدمے اور کمزوری سے نڈھال تھی ان دونوں کے درمیان کھڑی تھی۔ ایک طرف اس کا باپ تھا جس کی آنکھوں میں پچھتاوا تھا، اور دوسری طرف اس کا ظالم شوہر تھا جس کا جنون اسے ایک لمحے کے لیے بھی سکون نہیں لینے دے رہا تھا۔ زمل روتے ہوئے، خدا را بس کر دیں، ارسلان ہی میرے والد ہیں اور اب آپ یہاں سے چلے جائیں۔ آپ کے یہاں ہونے سے میری مشکلات اور بڑھ رہی ہیں۔ آپ دونوں کا یہ انا کا ٹکراؤ مجھے زندہ درگور کر رہا ہے۔ ارسلان نے طنزیہ کہہ لگایا، تمہارا شوہر؟ زمل میں تمہارا مالک ہوں، شوہر نے، اور جب تک یہ شخص الیاس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے تمہاری زندگی کے ارد گرد منڈلاتا رہے گا، میں تمہیں ہر پل اس طرح سزا دیتا رہوں گا۔ چن لو، آج یا تو تمہارا باپ ہوگا یا ارسلان۔ زمل ایک بار پھر دو انتہاؤں کے درمیان پس کر رہ گئی۔ اس کی ہچکیاں کمرے کے سناٹے میں گونج رہی تھی، جبکہ ارسلان کے چہرے پر موجود غصے کی لکیریں اس بات کا ثبوت تھیں کہ وہ اب کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے۔ شایان، جو ارسلان کے حملے میں معمولی زخمی ہوا تھا، شکست تسلیم کرنے والا نہیں تھا۔ اسے اپنی انا کی تسکین کے لیے ایک بار پھر زمل کو نشانہ بنایا۔ ارسلان اپنی والدہ کی طبیعت کی ناسازی کے سبب کچھ وقت کے لیے حویلی کے عقبی حصے میں مصروف تھا۔ اسی دوران شایان کی تربیت یافتہ گنڈے حویلی کی برقی نظام کو نکارہ بنا کر اندر داخل ہو گئے۔ صحن میں موجود محافظوں کو چند لمحوں میں قابو کر لیا گیا۔ زمل اپنے کمرے میں کھڑی تھی جب شایان خود کمرے میں داخل ہوا۔ زمل نے بھاگنے کی کوشش کی، مگر شایان نے ایک ماہر شکاری کی طرح اسے بازو سے دبوچ لیا۔ اس نے زمل کے منہ پر زور سے ہاتھ رکھ دیا۔ ارسلان کا غرور اس کی کمزوری میں چھپا ہے زمل، آج وہ اپنی اس کمزوری کو کھو کر ہی سبق سیکھے گا۔ زمل نے مزاحمت کی۔ اس نے شایان کے ہاتھ پر دانت سے کاٹا، مگر وہ اس کی گرفت سے نہ نکل سکی۔ شایان نے پستول کی بٹ سے اس کے سر پر رسید کی، جس سے زمل نیم بے ہوش ہو گئی۔ اسی اثنا میں ارسلان کی آواز صحن سے آئی۔ زمل ارسلان کے کمرے کی طرف بھاگنا شروع کیا، مگر تب تک شایان زمل کو کھڑکی سے باہر موجود ایک گاڑی کی طرف گھسیٹ کر لے جا چکا تھا۔ ارسلان نے کمرے میں داخل ہوتے اندھیرے میں فائر کیا، مگر شایان کی گاڑی ٹائروں کو دھوئیں میں اڑاتی ہوئی حویلی کے گیٹ سے باہر نکل گئی۔ ارسلان اپنے گھر میں ایسے لٹائے دیکھ کر پاگلوں کی طرف گاڑی کی طرف بھاگا، مگر اس پر فاصلہ بہت زیادہ تھا۔ زمل اس بار پھر دشمن کے قبضے میں تھی۔ ارسلان کی گاڑی سنسان سڑکوں پر ایک طوفان کی طرح دوڑ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ اسٹیئرنگ پر اس قدر سختی سے جمے تھے کہ اس کی انگلیاں سفید پڑ چکی تھیں۔ اس کی آنکھیں سڑک پر نہیں بلکہ ہر گزرتی ہوئی تاریک گلی اور ویران عمارت میں زمل کو تلاش کر رہی تھی۔ اس نے اپنا فون نکال کر اپنے تمام کارندوں کو سخت ترین احکامات جاری کیے۔ شایان کا کوئی بھی ٹھکانہ، کوئی بھی مخبر جس کے بارے میں جانتا ہوں، مجھے ابھی اور اسی وقت چاہیے۔ آج اگر زمل کو کچھ ہوا تو میں تم سب کو زندہ دفن کر دوں گا۔ پورا شہر چھان مارو، وہ ایک ایک انچ کی تلاشی لو، وہ اس شہر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ ارسلان گاڑی سے اتر کر ایک پرانی فیکٹری کے قریب پہنچا جہاں اسے شایان کی گاڑی کے نشان ملے۔ وہ اندھیرے میں بندوق تھامے دیوانہ وار بھاگ رہا تھا۔ وہ کسی بھی محافظ کا انتظار نہیں کر رہا تھا۔ اس کے اندر کا جنون اس سے اکیلے دشمن کے اڈے پر لے جا رہا تھا۔ وہ ہر کمرے کے دروازے پر لات مار کے رہ سے توڑتا، ہر اندھیرے کونے کو اپنی ٹارچ سے چھانتا اور زمل کا نام پکارتا۔ اس کی آواز میں ایک ایسا درد اور تڑپ تھی جو پہلے کبھی نہیں تھی۔ اس نے اپنی انا، اپنی دشمنی اور اپنا سارا غرور پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ اس لمحے سے صرف زمل کی حفاظت کی فکر تھی، اور اس کی دیوانگی کا یہ عالم تھا کہ وہ ہر اس شخص کو تباہ کرنے کے لیے تیار تھا جو اس کے اور زمل کے درمیان حائل ہونے کی کوشش کرتا۔ اس کی ہر سانس میں زمل کا نام تھا، اور اس کے ہر قدم میں ایک ایسے محبوب کی بےتابی تھی جو اسے اپنی سب سے قیمتی متاع کھو چکا تھا۔ شایان نے زمل کو ایک ویران عمارت کے وسط میں کھڑے کیا تھا جہاں چھت سے پانی ٹپک رہا تھا اور چاروں طرف سناٹا تھا۔ ارسلان کے پہنچنے میں چند لمحے باقی تھے، لیکن شایان کی بندوق کا دہانہ زمل کی کن پٹی پر تھا۔ زمل جانتی تھی کہ یہ اس کی زندگی کی آخری گھڑیاں ہو سکتی ہیں۔ ارسلان دور سے اپنی بندوق تانے نمودار ہوا۔ وہ ہانپ رہا تھا، اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور چہرہ پسینے اور غبار سٹا ہوا تھا۔ جب اس نے زمل کو موت کے دہانے پر دیکھا تو اس کے قدم وہیں جم گئے۔
اسے چھوڑ دو شایان، میرا سودا تم سے ہے، اسے بیچ میں مت لاؤ۔ ارسلان کی آواز میں وہ روب نہیں تھا بلکہ گہری التجا تھی۔ زمل جب تک خاموش تھی اس نے ارسلان کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں موت کا ڈر نہیں بلکہ ارسلان کے لیے ایک ایسی ہمدردی تھی جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ جان گئی تھی کہ یہ شخص جو بظاہر ایک ظالم تھا صرف اس کی خاطر اپنی جان دینے کو تیار ہے۔ ارسلان، زمل کی آواز اس خاموشی میں گونجی۔ اس کی آواز میں کانپتی ہوئی مٹھاس تھی۔ تم نے مجھے قید کیا، مجھے درد دیا، لیکن اس سب کے باوجود تمہاری آنکھوں میں جو میرے لیے تڑپ تھی میں نے اسے محسوس کیا۔ آج موت میرے سامنے کھڑی ہے تو مجھے اس کا ڈر نہیں ہے، بس یہ دکھ ہے کہ میں نے تمہیں پہلے ہی کیوں نہیں بتایا۔ شایان نے بندوق کا دباؤ بڑھایا مگر زمل نے ارسلان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، ہاں میں تم سے ڈرتی تھی لیکن اس خوف کے سائے میں مجھے تم سے محبت ہو گئی تھی، ایک ایسی محبت جو تمہارے جنون سے زیادہ گہری ہے۔ اگر آج میری زندگی کا آخری دن ہے تو میں یہ سچ اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتی ہوں کہ تم میری زندگی کا وہ واحد اور آخری عشق ہو۔ ارسلان کا وجود لرز اٹھا، اس کے ہاتھوں سے بندوق ڈھیلی پڑ گئی کیونکہ زمل کے ان الفاظ نے اس کے انتقام کی ساری عمارت کو زمین بوس کر دیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے گرم آنسو گرا کیونکہ اسے زندگی میں پہلی بار وہ محبت ملی تھی جس کے لیے وہ برسوں سے بھٹک رہا تھا۔ ارسلان کے کانوں میں زمل کے اعتراف محبت نے ایک نئی روح پھونک دی تھی۔ اس کی آنکھوں کی سرخی اب ایک ایسے شعلے میں بدل چکی تھی جو سب کو جلا دینے کی طاقت رکھتا تھا۔ شایان جو زمل کے کان میں زہر گھول رہا تھا ارسلان کے قدموں کی چاپ سن کر پلٹا، اس سے پہلے کہ وہ اپنی پستول کا ٹریگر دبا پاتا۔ ارسلان کی گولی فضا کو چیرتی ہوئی سیدھی شایان کے کندھے پر لگی۔ شایان درد سے کراتا ہوا زمین پر گر گیا مگر ارسلان رکا نہیں۔ وہ بڑھ کر رفتاری سے شایان تک پہنچا اور اس کی پستول ایک جھٹکے سے دور پھینک دی۔ ارسلان نے شایان کا گریبان پکڑا اور اسے دیوار کے ساتھ دے مارا۔ اس کی آواز میں کوئی سوال نہیں، صرف آخری فیصلہ تھا۔ تم نے اسے چھونے کی جسارت کی، تم نے اس کے دل میں ڈر پیدا کرنے کی کوشش کی، آج تمہاری زندگی کا آخری لمحہ ہے۔ شایان نے کچھ کہنا چاہا مگر ارسلان نے اسے مزید بولنے کا موقع نہیں دیا۔ ایک زبردست مکہ شایان کے چہرے پر رسید کرنے کے بعد اس نے اپنی بندوق سے شایان کا کام تمام کر دیا۔ دشمن کا قصہ ختم کرنے کے بعد ارسلان کی نظریں صرف اور صرف زمل پر تھیں۔ وہ تیزی سے زمل کی طرف بڑھا اور اسے رسیوں سے آزاد کیا۔ زمل کے ہاتھوں کے نشانات دیکھ کر ارسلان کا دل ایک بار پھر کرب سے بھر گیا۔ اس نے زمل کو اپنے سینے سے لگا لیا، وہ کانپ رہی تھی مگر ارسلان کی مضبوط گرفت نے اسے ایک ایسا سکون دیا جو اسے مدتوں بعد نصیب ہوا تھا۔ ارسلان نے زمل کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے جو ایک سخت لہجے کو پگھلا رہے تھے۔ اب کوئی نہیں ہوگا زمل، نہ شایان نہ کوئی اور اب تم صرف میری ہو۔ اب تمہیں کوئی مجھ سے نہیں چھین سکتا اور نہ ہی میں اب تمہیں کبھی تنہا چھوڑوں گا۔ اس نے زمل کو اپنے بازو میں اٹھایا اور ویران عمارے سے باہر نکل آیا جہاں باہر کی دنیا میں اب ایک نئی صبح کا آغاز ہو رہا تھا۔ گھر واپسی کے بعد ارسلان کی شخصیت میں ایک عجیب سی تبدیلی آ چکی تھی۔ وہ اب بھی وہی ارسلان تھا جس کے نام سے لوگ لرزتے تھے مگر زمل کے لیے اس کے اندر کا جنون اب ایک پرسکون دریا کی صورت اختیار کر گیا تھا۔ اس نے اپنی حویلی کے سب سے اونچے کمرے میں بیٹھ کر زمل کو دیکھا جو کھڑکی کے پاس کھڑی باہر کی دنیا کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے گہری سانس لی اور زمل کے قریب جا کر نرم لہجے میں بولا، میں نے تمہیں زنجیروں سے تو آزاد کر دیا تھا مگر میں نے تمہیں اپنے دل کی قید میں بھی جکڑ رکھا تھا۔ آج میں تمہیں ہر طرح کی قید سے آزاد کر رہا ہوں۔ زمل حیرت سے پلٹی، اس کی آنکھوں میں ایک سوال تھا۔ ارسلان نے جاری رکھا، شایان کے واقعے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ میری محبت تمہیں سکون نہیں بلکہ صرف خطرات دے رہی ہے۔ تم آزاد ہو زمل، میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ کر آؤں گا جہاں تم اپنی مرضی سے اپنی زندگی جی سکو گی۔ زمل ساکت رہ گئی، سے یقین نہیں آ رہا تھا کہ جو شخص اسے پاگلوں کی طرح اپنا بنا چکا تھا وہ اسے چھوڑنے کی بات کر رہا تھا۔ ارسلان نے اسے مزید الجھنے کا موقع نہیں دیا اور اسے گاڑی میں بٹھا کر اس گھر کی طرف چل پڑا۔ راستے پر دونوں خاموش رہے۔ جب گاڑی زمل کے گھر کے دروازے پر رکی تو ارسلان نے اسے الوداعی نظروں سے دیکھا۔ اس نے زمل کا ہاتھ تھاما اور نرمی سے کہا، یہ تمہارا گھر ہے اور اب تم یہاں بالکل محفوظ ہو، میری طرف سے تمہیں دوبارہ کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ اس نے زمل کو گاڑی سے اترنے کا اشارہ کیا۔ جیسے زمل گھر کے دروازے کی طرف بڑھی اسے پیچھے مڑ کر دیکھنے کی شدید خواہش ہوئی مگر اس نے خود کو روکا۔ ارسلان اپنی گاڑی میں بیٹھا اسے دور جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ اس کی آنکھوں میں ایک ادھوری محبت کا کرب تھا مگر اس نے اپنے کیے ہوئے فیصلے پر قائم رہنے کا فیصلہ کر لیا تھا اور وہ اسے آزاد کر چکا تھا مگر اب خود بھی اسے یادوں کی قید میں تھا۔ ارسلان نے جیسے ہی گاڑی کا انجن بند کیا، خاموشی کا ایک طویل دورانیہ پھیل گیا۔ زمل گاڑی سے اتری تو ضرور لیکن اس کے قدم دروازے کی طرف بڑھنے کے بجائے وہیں جم گئے۔ وہ کچھ دیر اپنے گھر کے بند دروازے کو دیکھتی رہی اور پھر مڑ کر ارسلان کی طرف دیکھا جو ابھی بھی اسے دور سے دیکھنے کی ہمت نہیں کر پا رہا تھا۔ ارسلان نے اسے پلٹتے ہوئے دیکھا تو اس کی نظروں میں ایک انکہی تکلیف تھی۔ وہ گاڑی کا دروازہ کھول کر باہر نکلا اور زمل کے قریب آیا۔ جاؤ زمل، اندر جاؤ، یہ تمہاری آزادی ہے، اب تم اپنی زندگی اپنے اصولوں پر جی سکو گی۔ زمل نے ارسلان کی آنکھوں میں گہرائی سے دیکھا، اس کے چہرے پر خوف کی جگہ اب ایک پختہ عزم تھا۔ وہ تھوڑی دیر خاموش رہی اور پھر ایک قدم آگے بڑھ کر ارسلان کے بالکل سامنے کھڑی ہو گئی۔
تم نے کہا تھا کہ یہ میری آزادی ہے. زمل کی آواز میں ایک ٹھہراؤ تھا. لیکن تم یہ بھول گئے کہ جس دل سے تم مجھے آزاد کر رہے ہو وہ دل اب بھی تمہارے پاس ہے. میں نے گھر کی چار دیواری میں سکون ڈھونڈا تھا مگر وہاں صرف خالی پن تھا. مجھے اپنی اس قید میں بھی ایک عجیب سا تحفظ محسوس ہوتا تھا کیونکہ وہاں تم تھے. اس نے ارسلان کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا جو اس کے لمس سے لرز اٹھا. میری جگہ اب تمہارے ساتھ ہے. تم نے مجھے شایان کے قبضے سے بچایا, میری حفاظت کے لیے اپنی جان داؤ پر لگائی. اب میں تمہیں اس تنہائی میں کیسے چھوڑ دوں؟ میں واپس نہیں جاؤں گی. میں تمہارے ساتھ تمہارے اس جنونی سائے میں ہی رہوں گی کیونکہ میری زندگی اب تم سے الگ نہیں ہو سکتی. ارسلان کے چہرے پر ایک ناقابل یقین سکون پھیل گیا. وہ جو اسے آزاد کر کے خود کو سزا دینا چاہتا تھا, زمل کے اس فیصلے نے اس کی پوری دنیا بدل دی. اس نے زمل کو اپنے بازوں میں بھینچ لیا اور اس رات سڑک کے کنارے حویلی سے دور ان دونوں نے ایک دوسرے کی زندگی میں ہمیشہ کے لیے شامل ہونے کا فیصلہ کر لیا.